پشتوں سے میں نصیر ہوں مگتا حسین پشتوں سے میں نصیر ہوں مگتا حسین پشتوں سے میں نصیر ہوں مگتا حسین بن سے میں پایا گیا صدقہ حسین کا بن سے میں پایا گیا صدقہ حسین کا بن سے حسین کا حاصل کلام شیر نبیوں روضے حشر فرمائش توجہ اشعار پہ علامہ نصیر کیا کہتے ہیں نبیوں روضے حشر فرمائش کیا کیا اذان ہو بلال کی سجدہ حسین اذان ہو بلال کی سجدہ حسین کا اذان ہو بلال کی سجدہ حسین کا اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی گھر جنگ نے علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس کا ہر ایک بچہ جہاں پیدا ہو شیر خدا معلوم ہوتا رہتا رہتا اصغر کی حسینے بے اجازت جن کے گھر جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے بچہ حسین کا ایک شعر سماعت کریں پورا مجمع مل کر بولے سبحان اللہ ہر زمانہ ہر زمانہ ہر زمانہ یہ زمانہ میرے حسین میں بخش جا
जिनके तक घराना मेरे हुसैन का है।